مل کے کہہ دیں سبحان حضرات، ذکر جناب مولا علی کا ہو رہا ہے اور میرا جملہ پوری دنیا میں آن دا ریکارڈ ہے، سلطانی صاحب کی موجودگی میں عرض کر رہا ہوں کہ جن کے من میں کڑوا ہے میں نے کیپسول میں ڈال دیا، جن کے من میں علی نہیں ہوتا ان کے عقیدے میں سب کچھ ہوتا ہے مگر ولی نہیں ہوتا، جدا دل میں نے ہاتھ چکے باقی نہیں خیر ہے، جن کو سمجھ آئی ہے ہاتھ کھڑا کریں، ہاتھ کھڑا کریں، بھائی نے جو فرمائش کی ہے ٹائم کا مجھے لحاظ ہے، مجھے لحاظ ہے کہ جو حالات ہیں مجھے پتا ہے رانا برادر میں ان کے ساتھ ہوں، میں انہی منٹوں میں رہتے ہوئے اپنی نوکری پیش کر رہا ہوں، جناب مولا علی پنگھوڑے میں ہیں، پنگھوڑے میں ہیں اور ایک بڑا ازدہا آپ کے جھولے میں آیا، اماں گھر سے باہر تھی، جب باہر آئیں تو ازدہا کے دو ٹکڑے ہو چکے تھے، تارک مدنی بھائی حضرت فاطمہ بنت اسد نے پکارا حیدر، ہاتھ چکو گے تے پڑا گا حیدر، جڑے چک سکتے ہو ہاتھ چکو ہاں، ذرا ورد کرو ہاں، حیدر حیدر حیدر، جنہ دی ویرنگی سڑی ہونا کی میں کہنا ہے، ذرا بولو ہاں حیدر حیدر، سٹیج والے بھی حیدر حیدر، ہر بندہ حیدر نہیں کہہ سکتا، حیدر کا معنی دو ٹکڑے کرنے والا، جڑا بزدل ہوئے وہ نہیں کہندا، پاکستانی فوجی کے سینے پہ نشانے حیدر لگتا ہے جو بہادر ہو، دایاں ہاتھ کھڑا کر کے بولو حیدر حیدر، مرحب خیبر میں مولا علی کے مقابلے میں کھڑا ہے، رجت پڑا، کہتا ہے خیبر کے در و دیوار مجھے جانتے ہیں، میں سب کو چھوڑ کے منٹ بچاتے ہوئے پوچھتا ہے تو کون ہے، جناب علی نے فرمایا میرا نام ہے حیدر، اس کے پسینے چھوٹ گئے، تمہیں پتا ہے رانا برادران کیوں، اس نے رات خواب دیکھا تھا کہ میری طرف شیر آ رہا ہے، مرحب نے ڈرتے ہوئے پوچھا تو کون ہے، اس شیر نے بھی کہا تھا حیدر، مرحب کو پتا تھا اس شیر نے میرے دو ٹکڑے کر دیتے ہیں، تے چھڑنا منو علی نے بھی نہیں، سجا ہاتھ چکو، سجا ہاتھ کھڑا کر کے، ہاتھ کھڑا کریں، بھائی کی فرمائش پوری ہو گئی، جڑے علی دنو کرو ہاتھ جا کے نعرہ حیدری، بولن سارے سجن مل کر حیدر حیدر، گجرا والا ہاتھ کھڑا کرو ہاتھ ایک منٹ کے لیے، حیدر حیدر یا حیدر، حیدر حیدر یا حیدر، بولن سارے سجن مل کر حیدر حیدر یا حیدر، حیدر حیدر یا حیدر، بولن سارے سجن مل کر حیدر حیدر یا حیدر، دریا جنگل کین سمند حیدر حیدر، ایک کھوکے کھائیے نہیں ہندا، اے خالی پنڈا اے کچ نہیں ہندا، اے بغض علی دا رنگ مکے جائیے پینڈا ہی پینڈا، حج نہیں ہندا حج چکے، نعرہ حیدری حیدر حیدر یا حیدر، حیدر حیدر حیدر، دی شاہی عالم سے حیدر، دی شاہی عالم سے کونین تے قبضہ حیدر دا، ہاتھ سجا چک کے کونین تے سارے ولیاں جو اچھائے رتبہ، خدا دی قسم ہے جدا مقدر اچھاؤں نالی دے ناتے ہاتھ ہوئی چک دے، ہاتھ کھڑا کر کے، کونین تے سارے ولیاں جو اچھائے رتبہ، حفیر نبی بانو زہرا حسنین نے بیٹے حیدر دے، تطہیر دی چادر دے تھلے نوری قنبا، ہاتھ چوکے کہنے جڑا عشق دے پہندے پہندہ آئے او حیدر حیدر، جڑا عشق دے پہندے پہندہ او حیدر حیدر، ہے او حیدر حیدر، عاشق آخری شیر ہے، عاشق دا سینہ سڑتا ہے، ہاتھ اٹھانا ذرا نعرہ حیدر، عاشق دا سینہ سڑتا ہے، منکر دا سینہ سڑتا ہے، عاشق دا سینہ سڑدا ہے، منکر دا سینہ سڑدا ہے، او
ਮੈਨੂੰ ਲੱਗ ਹੈਦਰ ਦਾ ਚੜਦਾ ਹੈ। ਕੌਣ ਹੱਥ ਚੁੱਕੇਗਾ ਨਾਰਾਇਣ ਹੈਦਰੀ, ਨਾਰਾਇਣ ਹੈਦਰੀ। ਔਰ ਭਾਈ ਕੀ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਪੇ ਆਖਰੀ ਰੁਬਾਈ ਹੈ। ਮਾਸਟਰ ਵੀ ਰਿਟਾਇਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ, ਫੌਜੀ ਵੀ, ਪਰ ਵਲੀ ਰਿਟਾਇਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ? ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਤੇ ਨਾ ਨਬੀ ਬਦਲੇਗਾ ਨਾ ਅਲੀ ਬਦਲੇਗਾ। ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰਕੇ ਨਾਰਾਇਣ ਹੈਦਰੀ। ਜ਼ਮਾਨੇ ਸੇ ਅਲੀ ਵਾਲੋ ਕਿ ਸੁਲਤਾਨੀ ਨਹੀਂ ਜਾਤੀ, ਸੁਲਤਾਨੀ ਸਭ ਕੋ ਮੈਂ ਦੇ ਰਹਾ ਹੂੰ। ਜ਼ਮਾਨੇ ਸੇ ਅਲੀ ਵਾਲੋ ਕਿ ਸੁਲਤਾਨੀ ਨਹੀਂ ਜਾਤੀ, ਇਸੀ ਬਾਇਸ ਮੁਨਾਫਿਕ ਦੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਨਹੀਂ ਜਾਤੀ। ਅਲੀ ਕੇ ਮੁਨਕਰੋ ਕੀ ਆਕਬਤ ਪਹਿਚਾਨ ਲੋ ਲੋਗੋ, ਜਬ ਯੇ ਮਰਤੇ ਹੈ ਤੋ ਇਨਕੀ ਸ਼ਕਲ ਪਹਿਚਾਨੀ ਨਹੀਂ ਜਾਤੀ। ਹੱਥ ਚੁੱਕ ਕੇ ਬੋਲੋ ਨਾਰਾਇਣ ਹੈਦਰੀ, ਹੈਦਰ ਹੈਦਰ ਯਾ ਹੈਦਰ, ਹੈਦਰ ਹੈਦਰ। ਖਤੀਬੇ ਬੇਬਦਲ ਕਰੋੜੋਂ ਦਿਲੋਂ ਕੀ ਧੜਕਨ, ਸ਼ਹਿਬਾਜ਼ ਖਿਤਾਬਤ, ਤਰਜਮਾਨ ਮਸਲਕ ਹਕ ਅਹਲ ਸੁਨਨਤ, ਖਤੀਬ ਲਾਸਾਨੀ ਅਲਾਮਾ ਕਾਰੀ ਇਮਤਿਆਜ਼ ਅਹਿਮਦ ਸਭ ਸੁਲਤਾਨੀ, ਆਪਣੇ ਕਲਮਾਤ ਮੁਹੱਬਤ ਸੇ ਹਮੇ ਨਵਾਜ਼ੇਂਗੇ। ਇਨਕੇ ਬਾਅਦ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਿਬਲਾ ਤਾਰਿਕ ਮਦਨੀ, ਔਰ ਫਿਰ ਬਿਲਾ ਤਖੀਰ ਅਲਹਾਜ ਸ਼ਹਿਬਾਜ਼ ਕਮਰ ਫਰੀਦੀ ਹਦੀਆ ਅਕੀਦਤ ਪੇਸ਼ ਕਰਨੇ ਕੀ ਸਾਜ਼ਿਸ਼।